अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। बिल्ली थैले से बाहर आ गई, भारतीय क्रिकेट बोर्ड की आईसीसी को लालच। यूक्रेन की भी बस हो गई, जंग के खात्मे के लिए पुरुमीद। इलॉन मस्क से ईरानी सफीर की मुलाकात, सच या झूठ? वीपीएन का इस्तेमाल गैर शरई, फतवा या राय? और 24 लाख रुपए की रकम किसने की हजम? जी, ये थी टॉप स्टोरीज। अब सबसे पहले नज़र डालते हैं क्रिकेट के हवाले से, बात करेंगे सबसे पहले प्रोग्राम में, और हमारा रुख होगा जाहिर है भारत की तरफ, क्योंकि भारत ही है जो कि चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद में रंगे डाल रहा है और अब उसने आईसीसी को लालच देना शुरू कर दी है। इस हवाले से हम बात करते हैं। जी, वैसे तो पाकिस्तान ना आने की कोई ठोस वजह नहीं बता सका भारत, लेकिन हुआ ये है कि अब बिल्ली थैले से बाहर आ गई है और आईसीसी को लालच दे रहा है भारत जी। अब ये लालच किस तरीके से है? भारत ये कह रहा है कि इवेंट आप हाइब्रिड मॉडल पर करवाएं और जो भी नुकसान होगा वो हम पूरा करेंगे। भारत कह रहा है कि हम पूरा करेंगे नुकसान, और चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए भारत के पाकिस्तान आने से इनकार के बाद आईसीसी ने बीसीसीआई से तहरीरी वजूहात तलब की थी और ख़त में कहा यह गया था कि भारतीय टीम के शरीक न होने से आईसीसी को $50 करोड़ का नुकसान होगा। तो जवाबी ख़त में भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने कहा है कि पैसों की कोई फिक्र की बात नहीं है। उन्होंने पैसों का बुनियादी तौर पर लालच दिया है और ये कहा है कि आईसीसी को चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल पर करवानी चाहिए, यानी कि वो हाइब्रिड मॉडल पर चैंपियंस ट्रॉफी के लिए आईसीसी को राम करने की अब कोशिश कर रहा है। और अब उस खत के जवाब से भारत का पूरा खेल खुलकर सामने आ गया है कि दरअसल भारत पाकिस्तान में होने वाले इस मेगा इवेंट को ही सबूताज करना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान भी डट चुका है। पीसीबी वाजे कर चुका है कि वो हाइब्रिड मॉडल पर राजी नहीं होगा। मुआहदे के मुताबिक आईसीसी को इवेंट से 90 रोज़ कबल हर सूरत में शेड्यूल का ऐलान करना है। 20 नवंबर तक ऐलान न करने की सूरत में आईसीसी को कानूनी चाराजोई का सामना करना पड़ सकता है। और मजे की बात यह है कि इंडिया को सिक्योरिटी के हवाले से भी तबलात अक्टूबर में बता दिए गए थे और इंडिया ने उन पर कोई एतराज़ नहीं किया था। तो अब ये असल में भारत का जो खेल है ये सबके सामने आया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं और अगली खबर है हमारी जिस मुल्क से, वो है ईरान। जी, ईरान के हवाले से बात करते हैं। ईरान की वजारत खारजा ने न्यूयॉर्क में इलॉन मस्क की ईरानी सफ़ीर से मुलाकात की तरदीद कर दी है। ईरानी वज़ीरत खारजा जो है उसकी जानिब से जारी बयान में ये कहा गया है कि इलॉन मस्क की ईरानी सफ़ीर से मुलाकात की झूठी खबर अमरीकी मीडिया ने फैलाई थी। यह खबर काफ़ी ज़्यादा फैली हुई थी। अमरीकी मीडिया ने दावा किया था कि तेहरान वाशिंगटन की कशीदगी कम करने के लिए नौमुंतखब सदर ट्रंप के करीबी साथी और दुनिया के अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क से मुलाकात करता है और ईरानी सफ़ीर ने बेसिकली ये मुलाकात की थी। और अमेरिकी मीडिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली 1 घंटा तवील मुलाकात न्यूयॉर्क के एक खुफिया मकाम पर हुई थी। मुलाकात से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा में बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के नुमाइंदों को भी आगाह नहीं किया गया था और रिपोर्ट के मुताबिक मुलाकात की दरख्वास्त इलॉन मस्क ने की थी, जबकि जगह का इंतखाब अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर ने किया था। और ये बात भी सामने आ रही थी कि मुलाकात में ईरानी सफ़ीर ने इलॉन मस्क पर जोर दिया था कि वो अमरीकी वजारत ख़ज़ाना से कहें कि वो ईरान पर आयद पाबंदियाँ उठाए, और उन्होंने मस्क को ईरान में बिजनेस की दावत भी दी थी। तो अब ये खबर साबित हो रही है कि ये झूठ है और ऐसी कोई मुलाकात हुई ही नहीं थी। अब तरफ बढ़ते हैं जी, और हम अब जाएंगे जिस मुल्क की तरफ, वो है यूक्रेन। जी, यूक्रेन की जंग के खात्मे के ऊपर बात हो रही है। यूक्रेनी सदर की अब बस हो चुकी है, जंग का वो खात्मा चाहते हैं। बाइडन इंतज़ामिया का काउंटडाउन शुरू होते ही यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने भी जंग के मैदान से भागने की तैयारी पकड़ ली है और यूक्रेनी सदर ने रूस से जंग ख़त्म करने की हिमायत कर दी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक यूक्रेनी सदर ने अपने एक बयान में कहा है कि उम्मीद है कि डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनते ही यूक्रेन की जंग जल्द ख़त्म हो जाएगी। ज़ेलेंस्की ने यह भी कहा कि ट्रंप की जीत के बाद टेलीफोनिक गुफ्तगू में रूस के खिलाफ जंग के हवाले से तबादला ख्याल किया गया था और उन्होंने ये वाज़े नहीं किया कि आया ट्रंप ने रूस के साथ मुमकिन जो मुज़ाकरात हैं उनके हवाले से कोई मुतालबात किए हैं। हाँ, ये ज़रूर बात हुई है कि उन्हें ट्रंप की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं सुनने को मिली जो कि यूक्रेन के मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ हो। 2 साल से जारी इस जंग में यूक्रेन अमेरिका की जो है वो हिमायत से जंग लड़ रहा है और एक जर्मन तहकीकाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका यूक्रेन को असलहा फराम करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। रूस
روس کے خلاف کوئی فروری 2022 سے جنگ کے آغاز سے جون 2024 کے اختتام تک امریکہ نے یوکرین کو 55.5 ارب ڈالر مالیت کے ہتھیار اور ساز و سامان جو ہے وہ فراہم کیا تھا. تو یہ بہت زیادہ ساز و سامان اور اسلحہ ہے جو کہ فراہم ہے. اگلی خبر کی طرف ہم بڑھتے ہیں اور اگلی خبر ہے جرمنی سے. جرمنی میں جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ افراتفری کا شکار ہے حکومت اور اقتصادی امور پر اختلافات کی وجہ سے جو جرمن چانسلر تھے شولس، انہوں نے اپنے وزیر خزانہ کو برطرف کر دیا تھا. اب کچھ معاملہ لگ رہا ہے کہ بحران مزید جو ہے بڑھ گیا ہے اور شاید اب قبل از وقت انتخابات کی طرف جرمنی جائے گا. ہمارے نمائندے عبد الرحمان جرمنی سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں. جی عبد الرحمان، بتائیے اس وقت کیا صورتحال ہے؟ جرمنی کے اتہاس میں ایسا کم ہی دیکھنے کو ملا ہے کہ جہاں پہ ان کے عام انتخابات وقت سے پہلے منعقد ہو جائیں، لیکن اس دفعہ ایسا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ سب تب عمل میں آیا جب لاسٹ منتھ جرمن چانسلر اولاف شولز نے اپنی ہی کولیشن کی حکومت کے فائنانس منسٹر کو گھر بھیج دیا. یہ سب ان کی پالیسیز میں اختلافات کی وجہ سے پیش آیا اور اس کے بعد جرمنی کی جو کولیشن کی پارٹیز تھیں جنہوں نے حکومت بنائی تھی، انہوں نے کولیشن کو توڑ دیا اور اس کے بعد انہوں نے انتخابات کی نئی تاریخ کا انہوں نے ایک مطالبہ کیا. اس کے بعد جرمن چانسلر اولاف شولز نے یہ الیکشنز کو دسمبر اور نیکسٹ ایئر کے اندر انہوں نے اس کا انعقاد کرنے کا انہوں نے ایک تجویز پیش کی، جس کے اوپر اپوزیشن کی طرف سے مزید دباؤ ڈالا گیا. پھر اس کی بنا کے اوپر جو لاسٹ اس کے اندر جو رد و بدل آیا ہے، اس کے مطابق جو الیکشنز پہلے مارچ کے اندر اور جس کا جو اصل وقت جو ہے وہ 2025 کے سپتمبر کے اندر تھا، وہ پھر مارچ کے اندر انہوں نے کنورٹ کر دیے. لیکن اس کی بنا پر انہوں نے اس سے پہلے انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس کا ایک اعلان کیا تھا جو جرمن چانسلر اولاف شولز نے کہا تھا، جو کہ منعقد ہوں گے جنوری کے اندر. لیکن جو اپوزیشن ہے اس کے دباؤ کے اوپر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے دسمبر کے اندر منعقد ہونے جا رہا ہے اور بہت زیادہ چانسز ہیں کہ جرمن چانسلر اولاف شولز اس ووٹ آف کانفیڈنس کو ہار جائیں گے. اور جو الیکشنز ہیں وہ فروری کے آخری ہفتے کے اندر متوقع ہیں اور اس کے اندر بھی متوقع ہے کہ جرمن پارٹی جو بھی اس الیکشنز کے اندر ڈومینیٹ کرے گی وہ بھی حکومت ایک کولیشن کے ساتھ ہی بنائے گی. اوکے، بہت شکریہ ادا کریں گے. عبد الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے، جرمنی کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. ووٹ آف کانفیڈنس جرمنی میں ہونا تھا، وہ اب دسمبر میں ہوگا. الیکشنز کی بات ہو رہی تھی مارچ کی، تو وہ اب جو ہے وہ فروری میں ہوں گے. تو معاملہ ذرا جلدی یہ ہو رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جرمنی میں نئی حکومت جو آتی ہے وہ کولیشن کی حکومت کب آتی ہے اور کس طرح اس کے معاملات کو سنبھالتی ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے تو ہم بات کریں گے وی پی این کے حوالے سے کہ بھائی یہ وی پی این اب استعمال کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، اور اگر استعمال کریں گے تو ہمیں کتنا گنا ملے گا. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ورلڈ وائز میں خوش آمدید کہتے ہیں. وی پی این کے استعمال کو غیر شرعی قرار دے دیا گیا ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی طرف سے. ایک ڈاکیومنٹ انٹرنیٹ پر گردش کر رہا ہے، ہر جگہ لوگ اسی پر بات کر رہے ہیں. جناب علامہ راغب نعیمی صاحب کے اس ڈاکیومنٹ پر دستخط ہیں، تو ہم نے سوچا کہ انہی سے بات کی جائے اور پوچھا جائے کہ یہ ڈاکیومنٹ کیا کہتا ہے. علامہ راغب نعیمی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم علامہ صاحب، بہت شکریہ آپ کا پروگرام کے لیے، آپ نے وقت نکالا. یہ ڈاکیومنٹ ظاہر ہے ساری دنیا اس وقت دیکھ رہی ہے اور سب پریشان ہیں کہ ہم وی پی این استعمال کریں یا نہ کریں. میں چاہوں گا اگر آپ آسان الفاظ میں ہمیں سمجھا دیں کہ اس ڈاکیومنٹ میں کیا لکھا ہے، یہ سمجھا دیں اگر پلیز. بنیادی طور پہ اس کا ایک پورا پس منظر ہے. میں پہلے چاہوں گا میں اس پس منظر کو بیان کروں. جی ضرور. لاہور ہائی کورٹ میں 3-4 سال قبل ایک فیصلہ ہوا جس میں چیئرمین پنجاب قرآن بورڈ کو اور اس کے ساتھ وزارت مذہبی امور کو اور دیگر تھنک ٹینکس کو اس بارے میں متوجہ کیا گیا کہ نیٹ کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین اور توہین مذہب کے حوالے سے بہت زیادہ ایکٹیویٹی ہے. تو ایک ایسا لاہ عمل مرتب کیا جائے کہ جس کے ذریعے سے اس ایکٹیویٹی کو ختم کیا جائے اور نیٹ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی توہین اور اس طرح کے دیگر چیزیں اس میں موجود نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک. اس کے حوالے سے قرآن بورڈ پنجاب نے کام کیا اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وزارت مذہبی امور نے اسلامی ذاتی کونسل اور پی ٹی اے کے تعاون و مشاورت کے ساتھ اسلامی ذاتی کونسل میں ایک مشاورتی اجلاس 23 مئی کم و بیش 2023 یا مئی 2023 کے اندر انعقاد ہوا، جس میں اس مشاورتی اجلاس کے نتیجے میں چند سفارشات مرتب کی گئیں. اچھا. ان سفارشات میں سے
ایک سفارش یہ بھی تھی کہ نیٹ کے اوپر وہ تمام پرووائڈر یا وہ تمام ایپس جن کے ذریعے سے نیٹ استعمال کرنے والوں کی لوکیشن متعین نہیں ہو پاتی ہے اور ان کا آئی پی ایڈریس نہیں معلوم ہوتا ہے، اس کو بند کیا جائے یا اس کو بند کرنے کی سفارش کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ سفارش بھی کی گئی کہ جس طرح سی ٹی ڈی ایک ادارہ بنایا گیا، اسی طریقے سے بلاسفیمیس ایکٹیویٹیز کے لیے بھی ایک الگ سے ادارہ ہونا چاہیے جو کہ کمپلیٹلی بلاسفیمیس ایکٹیویٹیز کو دیکھے اور ان کے بارے میں چھان بین کرے اور خاص طور پہ نیٹ کے اوپر جو اویلیبل میٹیریل ہے اس کو ختم کرے۔ ٹھیک ہے، یہ سفارشات بعد ازاں 6 اور 7 جون 2023 کے اجلاس میں، کونسل کے اجلاس میں پیش کی گئیں، جسے کونسل نے منظور کر لیا۔ اس طرح باقاعدہ طور پہ یہ کونسل کی سفارشات قرار پائیں اور کونسل کی طرف سے اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے پی ٹی اے کو اور حکومت کو مراسلہ جات ارسال کر دیے گئے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور تم نے تعاون نہیں کرنا ہے گناہ کے کاموں کے اوپر اور دشمنی کے معاملات کے اوپر، عداوت والے معاملات کے اوپر۔ سد و ذرائع کے طور پہ وی پی این کے استعمال کو بند کرنے کی سفارش کونسل کی طرف سے ماضی میں پیش کی گئی ہے اور اس موقع کے اوپر صرف اسی ہی سفارش کو دوبارہ سے دہرایا گیا ہے۔ اچھا، سد ذرائع کے حوالے سے بات ہے، اس پر میں آؤں گا، لیکن ذرا مجھے یہ سمجھائیں، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، بلاسفیمی نہیں ہونی چاہیے، اس کو ہر طریقے سے روکا جانا چاہیے اور یہ بالکل صحیح بات ہے۔ بلاسفیمس سائٹس اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کسی بھی قسم کی جو ہے وہ توہین آمیز مواد جو ہے وہ بالکل بین ہونا چاہیے، بالکل صحیح بات ہے۔ لیکن ایک عام آدمی کے حوالے سے یہ بتا دیں آسان الفاظ میں کہ یہ جو سی آئی ای کا جو ڈاکیومنٹ آیا ہے، یہ کیا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کا فتویٰ ہے یا ان کی رائے ہے کہ اب وی پی این استعمال کرنا غیر شرعی ہے؟ اس کو ماننا کتنا ضروری ہے اور مطلب ایک عام آدمی وی پی این یوز کرے یا نہ کرے؟ وی پی این اب دو طرح کا ہمارے ملک کے اندر ہو جائے گا، ایک وہ جو کہ پی ٹی اے میں رجسٹرڈ ہوگا اور دوسرے وہ وی پی این اندر جو رجسٹرڈ نہیں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اولو الامر کی اطاعت کرو۔ اولو الامر کی اطاعت ان تمام معاملات میں جن میں واضح احکامات قرآن کریم میں یا احادیث مبارکہ میں نہیں ہے، لیکن وہ معاشرے کی فلاح اور بہبود کے لیے، خیر اور بھلائی کے لیے استعمال میں لائے جاتے ہیں یا ان کو فارمولیٹ کیا جاتا ہے یا ان کو لیجسلیٹ کیا جاتا ہے یا اس کے بارے میں رولز بنائے جاتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی عمل کرنا ملک میں رہنے والوں کے لیے اور خاص طور پہ اسلامی ملک میں رہنے والوں کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن کریم کی آیت مبارکہ کے مطابق مطلب آسان الفاظ میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی بات ماننی چاہیے۔ مجھے آسان الفاظ میں یہ بتا دیں کہ ایک عام آدمی وی پی این استعمال کرے یا نہ کرے؟ اسلام اپنے ماننے والوں کے لیے اخلاقیات کے دائرے کار کا تعین کرتا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ بالکل یہ واضح طور پہ فرما رہا ہے کہ فحش اور منکرات سے اپنے معاشرے کو بچانا ہے۔ وی پی این کا ایسا استعمال جو کہ فحش معاملات کی طرف لے کے جاتا ہے، غیر مہذب غیر اخلاقی معاملات کی طرف لے کے جاتا ہے، معاشرے میں انتشار پھیلاتا ہے، ملک کی سالمیت کے خلاف جس کے اندر بات کی جاتی ہے اور لوگوں کو ابھارا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس میں توہین مذاہب کے ایلیمنٹ پائے جاتے ہیں، تو وی پی این کا جو ایسا استعمال ہوگا وہ قطعی طور پہ ہم اسے غیر شرعی قرار دیں گے اور ساتھ ساتھ وہ غیر قانونی بھی ہے، اور اگر وہ غیر قانونی وی پی اینز کے ذریعے کیا جائے گا تو پھر کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی ایسی وی پی اینز کے اوپر نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں، جس ایکٹیویٹی کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ الاؤڈ ہے، وہ ایکٹیویٹی ہے کہ آپ کا وی پی این رجسٹرڈ ہو اور اس کے اوپر آپ پازیٹیو کام کر رہے ہیں، ایون اگر آپ پازیٹیو کریٹیسزم کر رہے ہیں، پازیٹیو کریٹیسزم، تو اس پازیٹیو کریٹیسزم کی بھی وی پی این رجسٹر کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اجازت ہونی چاہیے۔ یعنی کہ وی پی این استعمال کرنا کلی طور پر مکمل طور پر غیر شرعی نہیں ہے، پازیٹیو کام کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بالکل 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 ایسے ہی ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اپنے معاشرے میں ٹھیک کام وی پی این کے ذریعے کتنا کر رہے ہیں۔ اگر آپ انالیسز اور ڈیٹا کو کیلکولیٹ کر لیں اور سامنے لے کر آ جائیں تو پھر ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ وی پی این کا جو پازیٹیو استعمال ہے وہ کم ہے۔ ایون میں یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو بھی شخصیات حکومتی اعلیٰ عہدیدار اور اعلیٰ افسران
وی پی این کو استعمال کرتے ہیں نیٹ ورکنگ کے لیے، اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے، انہیں بھی حکومتی قانون کے اوپر پابندی کرتے ہوئے اپنی وی پی این کو رجسٹر پی ٹی اے میں کروانا چاہیے۔ آپ کی اس منطق کے مطابق تو انٹرنیٹ پہ بھی لوگ اچھے کام زیادہ نہیں کر رہے ہیں، اچھے کام کم ہوتے ہیں، برے کام زیادہ ہوتے ہیں، تو پھر انٹرنیٹ کو بھی بند کر دیا جانا چاہیے۔ مجھے یہ بتائیں کہ لوکیشن بتانے والی جو یا لوکیشن چھپانے والی ایپ ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بند کر دیا جائے، وہ جو ویب سائٹس ہیں جس پر بلاسفیمی ہے، برا کانٹینٹ ہے، ان کو بند کرنے پر کام کیوں نہیں کیا جاتا پھر؟ ان کی بندش کی طرف بھی پی ٹی اے کام کر رہی ہے۔ یہ تو پی ٹی اے ذرا واضح انداز میں بتا سکتی ہے، اور جو ریکارڈ پی ٹی اے نے ہم سے شیئر کیا کہ تقریباً 80 لاکھ کے قریب ایسی سائٹس ہیں جو کہ غیر مہذب اور غیر اخلاقی ایلیمنٹ کے اوپر مشتمل تھیں، جنہیں پی ٹی اے پہلے ہی بلاک کر چکی۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں ٹویٹر کی۔ حکومت نے ٹویٹر بند کیا ہوا ہے، لوگ ٹویٹر یوز کرنے کے لیے وی پی این کا استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے آیات بھی پڑھ کے سنا دی، سب کچھ بتا دیا۔ مجھے یہ بتائیں کہ جو شخص وی پی این استعمال کرے گا اس کو کیا گناہ ملے گا، کیا سزا ملے گی، اور جو لوگ ٹویٹر استعمال کرتے ہیں وی پی این یوز کر کے ان کا کیا ہوگا؟ دیکھیے، جہاں تک سزا کے تعین کا تعلق ہے، یہ تو لیجسلیچر کا کام ہے کہ وہ لیجسلیشن کرے، اور اس کے بعد کسی بھی ایسی ایکٹیویٹی جس کو بین قرار دیا گیا یا دیا جا رہا ہے اس کے حوالے سے سزا کو متعین کرے۔ لیکن جہاں تک میرا اپنا ذاتی علم ہے، میری شاید نگاہوں سے ایکس یا ٹویٹر کے استعمال کے حوالے سے کوئی باقاعدہ پابندی کا نوٹیفیکیشن میری نگاہوں سے نہیں گزرا ہے۔ ماشاء سر، نوٹیفیکیشن تو نہیں گزرا، لیکن ٹویٹر بند ہے۔ آپ استعمال کر رہے ہیں ٹویٹر؟ آپ کرتے ہیں استعمال؟ آپ کہہ لیجئے کہ میں ٹویٹر استعمال نہیں کرتا۔ اچھا، آپ شاید اسی وجہ سے یہ قضیہ زیادہ جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ میں خود استعمال نہیں کر پا رہا، تو جو استعمال کر پا رہے ہیں ان کے ہاں شاید کوئی پرابلم ہو رہی اس حوالے سے۔ سر، آپ نے کسی سے پوچھا اپنے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی والوں سے کہ وہ استعمال کرتے ہیں ٹویٹر یا نہیں؟ وہ کیسے استعمال کرتے ہیں ٹویٹر؟ کوئی مشکل ہو رہی ہے ان کو؟ کوئی پریشانی ان کو ہو رہی ہے؟ دیکھیے، میرے علم میں یہ بات پہلے ہی سے موجود ہے کہ پابندی نہیں ہے، لیکن ٹویٹر کے استعمال کے اندر ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں۔ سر، ڈیفیکلٹیز کیا؟ وہ ویب سائٹ بند ہے، نہیں ایکسیس ہو رہی، کوئی نہیں استعمال کر سک رہا اس کو، یہ سب کو پتہ ہے۔ یہ دیکھیے، ڈیفیکلٹی کا تو مطلب یہ ہے نا کہ ایک آدمی اس کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے، استعمال نہیں کر پا رہا، وہ اس کو استعمال کرنے کے اندر دائیں بائیں سے دیگر چیزوں سے وہ ہیلپ لے رہا ہے، جس طریقے سے آپ نے ابھی ذکر کیا کہ وی پی این کے ذریعے سے بھی اس کو استعمال میں لانے کے لیے کوشش کی جاتی ہے۔ تو یہ ٹویٹر وی پی این کے ذریعے چلانا جائز ہے یا نہیں، یہ بتا دیں آسان الفاظ میں۔ ہاں، ہر ایسا وی پی این جو کہ رجسٹرڈ کر لیا گیا ہے اور حکومت کے پاس سے اس کی باقاعدہ طور پہ استعمال کرنے کی اجازت ہے، تو آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن نیٹ کے استعمال کا جو ایک دائرہ کار اور اخلاقیات ہے وہ تو بہرحال ہر مسلمان کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب میں اس طریقے سے آپ سے پوچھ لیتا ہوں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان، وہ ٹویٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے وی پی این یوز کر کے کرتے ہوں گے۔ علامہ تقی عثمانی صاحب جو ہیں وہ بڑے عالم دین ہیں، وہ ٹویٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے وی پی این استعمال کرتے ہوں گے۔ تو یہ تو غیر شرعی کام کر رہے ہیں، پھر اس کا مطلب ہے یہ سارے لوگ، اگر مطلب وہ وی پی این ان کا رجسٹر نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے پھر تو گناہ مل رہا ہوا نا ان کو۔ تو دیکھیے، وہ غیر قانونی ہے۔ گناہ یہ اس وقت بنے گا جب اس وی پی این کے ذریعے غیر مہذب، غیر اخلاقی سائٹس، توہین مذہب کے معاملات، کردار کشی اور ملکی سالمیت کے حوالے سے بات کی جائے گی، تعصب کو پھیلانے کی کوشش کی جائے گی، نفرت انگیزی کو ہوا دی جائے گی، انتہا پسندی اور شدت پسندی کے معاملات کو شیئر کیا جائے گا۔ جب آپ یہ چیز، مطلب کوئی بھی بندہ یہ چیز کرے گا، چاہے سے وہ رجسٹرڈ وی پی این ہے، چاہے سے وہ نان رجسٹرڈ وی پی این ہے، وہ شرعی طور پہ گناہ کے زمرے میں آئے گا۔ نہیں سر، ابھی تھا کہ اولو الامر کی اطاعت کرنا لازم ہے مسلمانوں پر، یعنی حکومت کی اطاعت کرنا لازم ہے، تو پھر یہ کام غیر قانونی کے ساتھ ساتھ غیر اسلامی بھی تو ہو گیا نا، کیونکہ یہ لوگ اولو الامر کی اطاعت تو نہیں کر رہے، یہ غیر اسلامی کام ہوا۔ پھر غیر اسلامی بھی ہوگا، ظاہر بات ہے، اولو الامر جس کی بنیاد کے اوپر بات کی جا رہی ہے، اولو الامر کی اطاعت اس میں شامل نہیں ہے۔ ہاں، یعنی کہ یہ تمام لوگ جو کہ وی پی این استعمال کر کے ٹویٹر استعمال کرتے ہیں، وزیر اعظم صاحب، علامہ صاحب، یہ سب غیر اسلامی کام کر رہے ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ میں اب اس کو تھوڑا سا اور ذرا الگ ڈائمینشن میں لے کر جاتا ہوں۔ واٹس ایپ ہم سب استعمال کرتے ہیں، واٹس ایپ پر بہت سارا الٹا سیدھا مواد یوز کیا جاتا ہے، شیئر کیا جاتا ہے، تو پھر اس کو بھی یوز کرنا غلط ہوگا؟ دیکھیے،
यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर व्हाट्सएप की इजाज़त दी गई है, व्हाट्सएप लोग इस्तेमाल करते हैं। अब हर अमल या यूँ कह लीजिए कि हर ऐसी शे जिसके ज़रिए से भलाई का अमल है वो जायज़ करार पाएगी, और हर ऐसा अमल जिसके ज़रिए शर का फैलाव है वो गैर शरई और नाजायज़ करार पाएगी। ठीक है। व्हाट्सएप का एक बड़ा मामला ये है कि व्हाट्सएप अमूमी तौर पे लोकेट हो जाता है। जी हाँ। VPN को इस्तेमाल करने का जो बुनियादी तासुर लोगों के अंदर है कि वो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है जिसमें IP एड्रेसेस और लोकेशन और शनाख्त नहीं हो पाती है। अगर कोई इंतशार वाला काम करना चाहे, अगर कोई तौहीन मज़हब का काम करना चाहे, लेकिन जहाँ पे व्हाट्सएप यूज़ हो रहा है तो व्हाट्सएप की लोकेशन हो जाती है, पता लग जाता है कि अमूमी तौर पे ये किस नंबर से चीज़ें आगे डिलीवर हुई हैं। असल चीज़ है कि अगर कोई इस तरह का गैर अखलाकी या गैर कानूनी काम किया जा रहा है, उसमें उस बंदे की शनाख्त हो सके जो जिसके ज़रिए से उसका फैलाव है। बात है, शनाख्त और लोकेशन का मसला है। अच्छा, अब अगर हम इसको एक और मिसाल से ले लें, अगर कोई किताब छपती है पाकिस्तान में, उसमें कोई बुरा मटीरियल है, खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे तौहीन रिसालत का, तौहीन मज़हब का मटीरियल है, और वो किताब छपती है, उसके ऊपर प्रिंटर का नाम भी नहीं है, उसके ऊपर किताब लिखने वाले का नाम भी नहीं है, तो फिर हम क्या कागज़ की फैक्ट्रियों को बैन करेंगे कि भाई ये तो किताबें छापने के काम आता है कागज़? नहीं, देखिए, हम लोकेट करने की कोशिश करेंगे उस बंदे को। कैसे? जाहिर बात है कि जहाँ पे अब देखिए कि VPN की बंदिश मुकम्मल तौर पे नहीं, हुकूमत की तरफ से तो इसकी रजिस्ट्रेशन की बात हो चुकी, और इस रजिस्ट्रेशन के हवाले से हमारी राय भी आपके सामने आ गई। तो मुकम्मल कागज़ की फैक्ट्री तो बंद करने की बात ही नहीं है। बात तो ये है कि उस शय का जो इस्तेमाल है वो गैर शरई और गैर अखलाकी उमूर में नहीं होना चाहिए। इसका इस्तेमाल अगर गलत मटेरियल प्रिंट करने के लिए हो रहा है और हम लोकेट नहीं कर पा रहे प्रिंटर को भी, और हम लोकेट नहीं कर पा रहे उस किताब के राइटर को भी, तो फिर हम कैसे उसको पकड़ेंगे? फिर तो कागज़ ही बैन करना पड़ेगा ना हमें। इसका मतलब यही है कि जो बंदा भी उस मेल प्रैक्टिस के अंदर मुलविस है वो यही चाहता है कि उसके ज़रिए से मुआशरे के अंदर इंतशार फैले, और वो अपनी शनाख्त को उसमें छुपा के रखना चाह रहा है। लेकिन उसकी शनाख्त के छुपाए जाने के बावजूद उसको बंद नहीं किया जाएगा, कागज़ की फैक्ट्री को बंद नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से जब ये बात भी हमारे सामने है, मौजूद है, और इसी ही लिए जब VPN को रजिस्टर किया जा रहा है तो इसका मतलब ही ये बन रहा है कि ऐसा VPN जिसको रजिस्टर कर लिया गया है और उसके ज़रिए से काम किया जा रहा है तो वो अब ऑन रिकॉर्ड है। अब आपको ये नहीं लग रहा कि आप इस वक्त हुकूमत का एक ऐसा काम या एक ऐसा फ़ैल उसकी तरफदारी कर रहे हैं जिसके ज़रिए हुकूमत जो है वो लोगों के फ्रीडम ऑफ स्पीच को, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रोकना चाहती है? देखिए, जब हम फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं या इजहार आज़ादी राय की बात करते हैं तो वो इजहार आज़ादी राय अब्सोलूट तो नहीं है। ये तो हम कौंसल के प्लेटफॉर्म के ऊपर कई दफ़ा इसका इजहार कर चुके हैं, और पैगाम पाकिस्तान के हवाले से कई दफ़ा ये चीज़ सामने आ चुकी है कि हमारे यहाँ जो इजहार आज़ादी राय है उसका एक डेकोरम है और उसकी कुछ बाउंड्रीज़ भी हैं, और अब्सोलूट तो नहीं है। तो उस बाउंड्रीज़ के दायरे कार के अंदर अगर इजहार आज़ादी राय हो और उस इजहार आज़ादी राय के अंदर किरदार कुशी ना हो तो उसके अंदर कोई मुज़ाहिका नहीं है। ऐसी इजहार आज़ादी राय होनी चाहिए। देखिए, किसी भी राय के इजहार के ऊपर जो कि कानून और शरीयत के दायरे कार के अंदर आता है, दूसरे आदमी को किरदार कुशी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मैं इसकी एग्ज़ाम्पल आपके सामने रखता हूँ। जब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब की तरफ से ख़ास केस के अंदर फ़ैसला आया तो उस पर कुछ अनासिर की तरफ से उनके लिए कुछ चीज़ें ऐसी इस्तेमाल की गई जो कि गैर आइनी और गैर शरई थी। मैंने उसके ऊपर बात की। उसके बाद फिर जितनी किरदार कुशी मेरी की गई, मैंने जिस तरह 4 और 5 दिन वो करब के अंदर गुजारे,
تو اگر ہم یہ کہیں کہ جناب یہ تو اظہار آزادی رائے ہے, آپ نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا, اس کے اوپر ہم نے ابیوسو لینگویج استعمال کر لیا آپ کے خلاف, یہ تو ہمارا حق بنتا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ کیا واقعتاً حق بنتا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے میری کریکٹر اسیسینیشن کی؟ بالکل میں سمجھتا ہوں اظہار آزادی رائے اس کا نام تو نہیں ہے کہ جہاں پہ کوئی شخص آپ کی رائے سے اختلاف کرے, آپ کے طریقہ کار سے اختلاف کرے, آپ اپنے کریکٹر اسیسینیشن کے بریگیڈ کو اس کے پیچھے لگا دیں, جناب اس کا تیا پانچا کر کے رکھ دو. ٹھیک, تو یہ تو اظہار آزادی رائے نہیں ہے, یہ تو وہ چیز ہے جس سے تو میں خود گون تھرو ہو چکا ہوں. تو اظہار آزادی رائے جو ہے وہ ایک ڈیکورم کے اندر رہتے ہوئے آپ اظہار. ٹھیک ہے جی, آخر میں جاتے جاتے میں صرف آپ سے دوبارہ کنفرمیشن چاہوں گا, یہ فرما دیجئے کہ بڑے بڑے علماء کرام اور حکومت کے بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اگر غیر رجسٹرڈ وی پی این کے ذریعے ٹویٹ کر رہے ہیں تو پھر یہ غیر قانونی بھی ہے اور غیر اسلامی بھی ہے؟ جی میں اس کو اسی طریقے سے سمجھتا ہوں. کیا سمجھتے ہیں, ذرا ایلیبوریٹ کر دیں پلیز. جس طریقے سے آپ نے بیان کیے. نہیں, مجھ پہ کیوں رکھ رہے ہیں, مجھ پہ کیوں رکھ رہے ہیں, آپ خود بیان کیجئے سر. دیکھیے سب سے پہلی بات ہے کہ غیر قانونی ہے اور اولو الامر کی اس کے اندر مخالفت پائی جا رہی ہے, اور قرآن نے واضح طور پہ اولو الامر کی اطاعت کا حکم دیا ہے, اور جائز کاموں میں اگر اس کی اطاعت نہیں ہوتی ہے تو یہ گناہ کا کام ہے. بہت شکریہ. علامہ راغب نعیمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, حکومت کے سامنے اولو الامر کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا چاہیے یہ کہہ رہے تھے. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ ہے ورلڈ وائز. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ورلڈ وائز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور اب رخ کرتے ہیں بلوچستان کا, جہاں پر ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے, اور اس واقعے میں کیا ہوا ہے اس کی میں آپ کو تفصیل بتاتا ہوں. جی, بلوچستان میں اسکول کا کلرک امتحانی فیس آن لائن جوئے میں ہار گیا. یہ واقعہ ہے ضلع جوب کے سب سے بڑے سرکاری اسکول ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول کا, اور ضلع جوب میں ایک سرکاری اسکول کے 9ویں اور 10ویں جماعت کے 878 طلبہ نے امتحانی فیس کی مد میں مجموعی طور پر تقریباً 24 لاکھ روپے اسکول میں جمع کرائے, لیکن یہ پیسے کبھی بھی صوبے کے ایجوکیشن بورڈ تک نہیں پہنچے بلکہ آن لائن جوئے میں استعمال ہو گئے. اب سوال یہ ہے کہ آخر امتحانی فیس کی مد میں جمع 24 لاکھ روپے یہ کلرک نے کیسے حاصل کیے, کیسے اس نے جوا کھیلا, کیسے وہ ہار گیا, اور یہ فیس جمع کرانے کا میکانزم ہوتا کیا ہے, اس حوالے سے ہم بات کرتے موجود ہیں کوئٹہ سے سینئر صحافی جناب ایوب ترین صاحب. السلام علیکم ایوب صاحب, بہت شکریہ سر آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سب سے پہلے تو اگر ہمیں تھوڑا سا آپ اس بات سے آگاہ کر دیں کہ یہ جو سرکاری اسکولوں میں فیس جمع کرانے کا یا امتحانی فیس جمع کرانے کا یہ طریقہ کار ہوتا کیا ہے, فیس کہاں جمع ہوتی ہے؟ کوئٹہ اور بلوچستان کے بعض شہروں میں تو جو طلباء کے فیس ہوتے ہیں وہ بینکس, نیشنل بینک آف پاکستان کے ذریعے ہی جمع ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو بلوچستان بورڈ ہے اس میں بھی ایک بینک ہے, لیکن جو دور دراز علاقے جس طرح جوب کا ہم مثال دیتے ہیں, یہ جو واقعہ ہوا ہے جی, تو وہاں یہ طریقہ کار ہے کہ مختلف سکولز کے جو کلرکس ہوتے ہیں وہ اسٹوڈنٹ سے وہ فیس لیتے ہیں, جمع کرتے ہیں, پھر جب تمام اسٹوڈنٹس کے فیس جمع ہو جاتے ہیں ایگزامز کے لیے, پھر وہ جا کے جو بورڈ آف سیکنڈری یا انٹرمیڈیٹ ہے اس کے اکاؤنٹ میں جا کے جمع کرتے ہیں. تو یہی وہ صورتحال ہے کہ جس کے نتیجے میں اگر ہم بات کریں جوب میں جو اس وقت جو ایک واقعہ ہوا تھا کہ جس میں ایک سینئر کلرک نے یہ فیس جمع کی ایک بڑی رقم, اور وہ جو ہے وہ اپنے پاس جمع کرتا رہا, اس کے بعد جو ہے وہ بجائے کہ بینک میں جمع کرنے کے وہ ایک جوئے کے گیم میں جو آن لائن گیم ہوتے ہیں اس میں وہ رقم ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کلرک تھا یہ اسکول میں کتنا پرانا تھا, اور یہ اس نے آن لائن جوا کھیلا, مطلب یہ اتنا اناڑی تھا کہ یہ سارے پیسے ہار گیا, یا اس نے کچھ جیتا ویتا بھی تھا, اس کی کیا تفصیل ہے؟ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ کلرک کچھ مہینے پہلے جو ہے اس کے یہاں ٹرانسفر ہوا تھا, اس سے پہلے یہ کسی اور اسکول میں ایز اے کلرک کام کر رہے تھے, اور وہاں یہ جو اس کو آن لائن ایک گیم ہے یا جوا ہے جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں, اس کو وہاں ایک لت پڑی تھی جس کی بنیاد پہ وہ پہلے انہوں نے 5 لاکھ روپے کمائے, پھر بعد میں 7 لاکھ روپے ہار گئے تھے. اب جو ہوا ہے تو یہ اس سے بھی
तकरीबन कोई 24 लाख, ये 24.5 लाख के करीब जो है ये रकम हार चुका है। लेकिन जब ये हार गया था, जब उसका टाइम पूरा हो रहा था स्कूल गुलिस्तान बोर्ड में रकम जमा करने की, तो उस दौरान जो प्रिंसिपल है या जो दूसरे लोग हैं उनको ये पता चला कि मौसूफ ये रकम जुए में हार चुके हैं। ये प्रोग्राम तो बढ़ गया, पूरा जुए में हार गया सब, लेकिन ये था कि वो 5 लाख रुपए पहले वो जीता और फिर उससे जाहिर है जब आप जीतते हैं जुए में तो फिर अट्रैक्शन होती है और उसके बाद फिर बंदा हारता है तो फिर हारता ही चला जाता है, इसीलिए हराम करार दिया गया है ये सारे मामलात को। अच्छा ये बताएं कि अब ये मुलजिम जो है ये पुलिस की कस्टडी में है, तो अब इस पर क्या कार्रवाई हो रही है, आगे क्या होगा? को इस वक्त मुलजिम जो है वो गिरफ्तार हो चुका है और इसको पहले जो के जुडिशल मजिस्ट्रेट है उसने उसको 14 रोज के उसके रिमांड पे भी भेजा था। फिर गुज़िश्ता रोज उसको जुडिशल कर दिया गया और इस वक्त वो जो है वो डिस्ट्रिक्ट जेल जो है उसमें वो बंद है और उसके खिलाफ बाकायदा एक मुकदमा 409 यानी अमानत में खयानत करना या किसी सरकारी चीज को अपने मंजिल तक नहीं पहुंचाना, तो ये वो दफा है जिसकी बुनियाद पे उसको अरेस्ट किया गया और इस वक्त वो डिस्ट्रिक्ट जेल जो जोब है वहां पे वो मौजूद है और उसके खिलाफ बाकायदा जो केस है वो चल। अच्छा, और आखिरी चीज मैं पूछना चाहूंगा कि जिन बच्चों ने फीस जमा कराई थी अब उन बच्चों की फीस का क्या होगा, और दूसरा ये कि हुकूमत ने कोई ऐसा एक्शन प्लान तैयार किया है अब इस वाक़े को मद्देनजर रखते हुए कि आगे ऐसा ना हो? कुल ये देखें, जब ये वाकया रुनुमा हुआ, जब लोगों को पता चला तो जो के जो तलबा थे, जिस स्कूल के तलबा के पेसिस वो जुए में हार गए थे, उनमें यकीनन बड़ी परेशानी हुई। लेकिन उस पर जो हमें इत्तला मिली कि हुकूमत बलूचिस्तान के एक मुशीर है अली हसन जहरी, उन्होंने प्रिंसिपल जोब को जो मॉडल हाई स्कूल जोब है उसको फोन किया कि जितने पैसे इन बच्चों के मैट्रिक के या 9th क्लास के फीसिस है वो मैं जमा करूंगा, तो एक अच्छा, तो ये अच्छी बात है। माशाल्लाह। दूसरी जानिब यकीनन गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने इसका नोटिस लिया है और इसमें अब ये भी देखना है कि ये तो एक वाकया हुआ है जोब से, लेकिन ये हुकूमत ने ये कहा है कि उनकी छानबीन होंगी और अब दूसरे अजला में भी इस तरह के जो वाकयात हो रहे या जो फीसिस है उसको बाकायदा ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए जमा किए जाएंगे ताकि आइंदा इस तरह के वाकयात का सद्भाव हो सके। बिल्कुल ठीक है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। अयूब तरीन साहब हमारे साथ मौजूद थे। बड़ी अहम बात बताइए एक तो उन्होंने कि ये जो हसन जहरी साहब जो कि बलूचिस्तान से जिनका ताल्लुक़ है, उन्होंने इन तमाम बच्चों की फ़ीस जमा कराने का कहा है। वेरी पॉजिटिव जेस्चर, वेरी पॉजिटिव जेस्चर, क्योंकि ज़ाहिर है 24.5 लाख रुपए ये कोई कम रकम नहीं होती, और ख़ुसूसन जब आपको पता हो कि जी आपका ऑब्वियसली इससे कोई लेना देना नहीं है, एक स्कूल का क्लर्क था वो जुए में ये सारी चीज़ हार गया, तो ऐसे टाइम पर आपका आगे आना और उन बच्चों की मदद करना, क्योंकि ये उन बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है, तो ये एक बड़ा पॉजिटिव जेस्चर है। और फिर दूसरी बात ये कि जो बलूचिस्तान हुकूमत है उसको अगर तमाम मामलात को कंट्रोल करना है तो फिर ये सारी चीज़ें ऑनलाइन की तरफ जाएंगी, और ये ऑनलाइन की तरफ जाना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब एक और ख़बर की तरफ हम आपको लेकर चलते हैं, और ये है जी मामला सऊदी अरब का। हम जब हज के लिए जाते हैं या उम्रे के लिए जाते हैं तो हतीम में नमाज़ पढ़ना जो है वो एक बहुत बड़ी सादत समझा जाता है और बहुत सारे लोग कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन ये बड़ा मुश्किल मामला है, बहुत रश होता है। अब सऊदी हुकूमत ने उसके लिए एक मेकैनिज़म बना दिया है, और मेकैनिज़म हमें बताएंगे हमारे जो नुमाइंदे हैं मक्का मुकर्रमा से। इमरान ऐवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी इमरान, बताइएगा कि हतीम के हवाले से क्या मेकैनिज़म बनाया गया है? जी, मक्कातुल मुकर्रमा की हदूद हतीम के लिए नवाफिल अदा करने के लिए वक़्त मुकर्रर कर दिया गया है, जिसमें मर्दों के लिए सुबह 8 बजे से लेके 11 बजे तक का टाइम है, ख़वातीन के लिए रात 8 बजे से लेके 2 बजे तक का टाइम है, और इसके जो एंट्री होगी वो मगरबी दरवाजे से होगी। इस हदीम में दाखिले का जो वक़्त मुकर्रर करने का मकसद सिर्फ ये है कि इसमें रश को कंट्रोल किया जाए जी। तो इसको मैं आपको ये बताता जाऊँ, हदीस के मफ़हूम के मुताबिक जिस शख्स ने यानी हतीम के हदूद में नमाज अदा की उसने ऐसा ही है जैसे उसने खाना काबा के अंदर नमाज अदा की। तो सऊदी गवर्नमेंट और खाना यानी हरम दोनों हरमैन की जानब से अक्सर जो यानी उमरा ज़ाहिरीन है उनकी आसानी के लिए अक्सर इस तरह के इंतजाम देखे जाते हैं।
जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। इमरान ऐवान साहब हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अब देखिए ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है कि हम देखते हैं कि सऊदी अरब की तरफ से जिस तरीके से मस्जिद हरमैन जो है खाना काबा के हवाले से जो इक़दामात किए जा रहे हैं, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वहाँ पर भी जो रश होता था, रियाजुल जन्ना में जो रश होता था, उसको भी उन्होंने ऐप्स के थ्रू कंट्रोल कर लिया है और आपको अब ऐप के ज़रिए अपना जो है वो पासवर्ड डालकर और अपना टाइम लेना होता है और फिर आप वहाँ जा सकते हैं। तो यहाँ पर भी अब ये मामला जो है वो टाइम बाउंड कर दिया गया है, मर्दों के लिए अलग वक्त है, औरतों के लिए अलग वक्त है। इस तरीके से ये रश को कंट्रोल किया जाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको ये सादत नसीब फरमाए। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन इतना ही। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात करेंगे। उस वक्त तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।